تو رمضان المبارک میرے اور تمہارے دروازے تے ہوں اس پاروں بالکل دروازہ کھٹکھٹا رہا کہ اٹھ کھڑے ہو آ گیا میں اللہ کرے کہ تھوڑے دن جڑے مینو تانوں زندگی مل جائے کیونکہ لمحے اکلا بھی اعتبار نہیں ہونا تو یہی چاہیے نا اللہم بارک لنا فی شعبان و بلغنا رمضان اے دعواں منہ تے ہون کہ اللہ شعبان بھی ساری برکت دے تے اوکھیاں سوکھیاں رمضان تک پہنچا دے رمضان دے دروازے چ وڑ گئے تے کڈی وڈی گل ہے فوتے تے باب رحمت فرمایا رمضان نہیں شروع ہویا رحمت دے دروازے کھولے اللہ نے آکھیا لٹ لو اور امام موسیٰ کاظم علیہ السلام دا جدو پڑھیا نا فرمایا مزمار بڑی اچھی تشبیہ کوئی عالم نہیں کہہ سکے مزمار ریس کورس گراؤنڈ نوں دی گھوڑے تیار ہے اتنے لوگ بہ گئے لائن لگ گئی ہے تیار کھڑے اشارہ ہونا دوڑو ریس شروع ہو جانی اسے فرمایا کوئی جت گئے کوئی ہار گئے عید والے دن کئی خائب و خاسر ہے کچھ نہیں رہ پلے رہا ناکام ہو گئے انہوں نے دن ضائع کر دی اور کچھ کامیاب ہو گئے خوشی ہونا دی یہ مزمار ایک ریس کورس ہے گراؤنڈ جی چاہ کیا گھوڑے دوڑنے ایک دوجے تو اگے لنگن کی کوشش کرو انہوں دنوں چلا ویکھدا کہ کون نیکیاں چ اگے بڑھ رہا اور تین نیکیاں تو ایسا جنہوں گم ہی نہیں کرنا چاہیے بالکل انہوں کی طرف متوجہ ہو جاؤ اور یہ دعا کلا کلا نوٹ کر لو میں اپنے بچوں کو چھپا کے تقسیم کر دیا رمضان تک ایک ایک کی زبان سے ہوئے اللہم ارزقنا صیامہ و تلاوت القرآن فیہ اے اللہ اس مہینے دے اندر سانوں تو روزے کی بھی توفیق دے اور تلاوت قرآن کی بھی توفیق دے اور رات نو جڑا جاگنا ہے یہ بھی توفیق تین نیکیاں جڑیاں ضائع نہیں ہونی چاہیے اللہ مرزقنا صیامہ و تلاوت القرآن فیہ و قیام اے اللہ انہاں دنوں چ جاگن کی بھی توفیق دے جاگن جگن کے مسئلے بہت چھڑ دیو زیادہ بحث نہیں کرنی تہجد کسی چکر چ نہیں نہ بھی نہ اٹھے ساری لوگوں کو پڑھن دیو تہجد دے پیچھے پی جاؤ جی حضرت عمر پڑھتے سی علی پڑھتے سی عثمان پڑھتے رسول اللہ پڑھتے یہ تراوی جائز ہے کہ ناجائز ہے کہ کنیاں کنیاں مناظرہ کرن دے لوکاں دے نماز تہجد قیام جڑا اصل ہوا کہ اس ویلے پڑھو گیارہ رکھتاں اللہ دے حکم نال سنت دی پیروی نال سب تو اعلیٰ حضر اس ویلے دا جاگنا وہ برابر کوئی شے نہیں یہ ٹھیک ہے رواج پی جانا دنیا پھر وہ مگر لگ جی کوئی بندہ یہ نہیں وکھا سکتا بھی عمر عثمان علی رضی اللہ عنہ میں نے ایک نے بھی یہ پڑھی حضرت عمر نے صاف اعلان کیا کہ لوگ یہ نماز بہتر ہے جی سو لیں گے یہ صحیح بخاری مسلم تو نہیں حضرت عمر کا سنتا نہیں چاہیے رسول خدا نے آخیا کہ نفل جڑے نماز گھران چ بہتر ہے چھڑ دیتا سب یہ چونکہ الو سیدھا ہوا بھی حافظہ کچھ لبدا نال جان ٹوٹی ہے تہجد ویلے کتنے اٹھنا نیند خراب کرنی نال لگتا ہی نبیڑو پندرہ بھی منٹ سے بھی مکا دیں یہ قیام ہے قیام ہے لیل کرو پچھلے ویلے کا وہ کرو اللہ مرزکنا سیام آؤ و قیام و تلاوت القرآن فی اے اللہ اس مہینے تین شہر کی سانوں توفیق دیں وہ اسی رہ نہ جائیے نمازاں پڑھیے قرآن تلاوت کریے اور اس مہینے کا سارا تو بڑا ذکر ہے بھی قرآن قرآن شروع ہوا اس مہینے کے اندر اس تو ساریا کتاباں پڑھ جاؤ ٹھپ کے رکھ دو تارے لا دیو کوئی نہیں مسئلے مسائل دیا پڑھنی قرآن ہی صرف پڑھو قرآن کے ہی سوال لیاؤ قرآن وال لگ جاؤ قرآن اس مہینے کی خاص دولت ہے قرآن شریف پر لگو وہ شروع تو لے کے آخر تک مطالعہ کرو ایک ایک سوال جڑا اس بارے پیدا پوچھو مزہ آئے کہ قرآن کا مہینہ قرآن والا اور قیام جڑا رات کا جگنے اور نال دعا پھر اللہ مسلم مولانا آہا کہ اللہ اے مہینہ ساری سلامت رکھی بالکل ٹھیک ٹھاک رکھیں کوئی نہیں بس تسلم و منا اور سارے کو قبول بھی کر لیں یہ نہ ہوئے بھی 30-29 دن کھپیے مڑ کے کوئی نقش کٹ کے منہ سے مارتا جائے کہ جا لے جا تیری کوئی بات نہیں پر میں تسلم و منا ہاں سلامت ہوئی اس مہینے نو ساڑی رکھی اور انہوں نے ساری طرفوں پھر قبول بھی کری جو تھوڑا ماڑا چنگا ہو جائے قبول اور قبول ہی وڈی گل ہے ایتھے آ کے بندے رہ جانے قبول ماننا نہیں ہوندی جدوں مان ہو گیا اپنی بات تے بعد میں نفل پڑھیا تے پٹھا جانا بہ کرن تو بعد بھی جویں رسول اللہ نماز دا سلام پھیر دے سی فرض دا تے تین واری استغفر اللہ استغفر اللہ اور یار گناہ کر کے ہٹے کئی ڈیڑیاں نے اعتراض کیا شیخ عبداللہ کے لکھتے رحمۃ اللہ یا رسول اللہ کو برائی کر کے ہٹے کہو جی حدیث استغفار پڑھو کم بختو گناہ تو بعد معافی منگنا ادنا لوگوں کا کام ہے تو نیکی کر کے معافی منگنا بھی اللہ تیری بارگاہ پیش کرنے کے قابل نہیں کوئی نیکی نہیں نہ بچا کچھ فضل و کرم نہ قبول ہوئے وڈی غلط ہے استغفار اللہ تعالی نیکیاں کر کے منو کہ کچھ نہیں نیکی تو اللہ قبول کر اور تھانوی صاحب رحمۃ اللہ نے بڑی پیاری گل لکھی کہ ایک شخص کسی نیک آدمی کے کول مہمان ٹھہریا کئی دن رہا وہ آدمی جیسے کو ٹھہرا سے تہجد پڑے تہجد تو جب فارغ ہوئے اس بسترے سے پیا سنے کہ آواز آئے قبول نہیں کوئی قبول نہیں تیری بات
ਕੁਛ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੇ ਜਿਸੇ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਸੁਣਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਸੁਣਨਾ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਹਾਂ ਬੇਟਾ ਕਈ ਸਾਲ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਆ ਕਿ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਫਿਰ ਕਾਹਦੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਜਦੋਂ ਜਵਾਬ ਮਿਲਦਾ ਵੀ ਕਬੂਲ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ। ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬੇਟਾ ਤਵਾਨੀ ਅਜ਼ਾਂ ਦਿਲ ਬਰਦਾਸ਼ਤਨ ਕਿ ਦਾਨੀ ਕਿ ਬੇਊ ਤਵਾਂ ਸਾਥ। ਬੰਦਾ ਗੁੱਸੇ ਹੋ ਕੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਮੂੰਹ ਮੋੜ ਕੇ ਚਲਾ ਜਾਣਾ ਜਿੱਥੇ ਸਮਝੇ ਵੇਲੇ ਬਗੈਰ ਵੀ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਜਦੋਂ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਹੀ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਨਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਹੋਰ ਥਾਂ ਹੈ ਪੁੱਤਰ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਕਬੂਲ ਅਸਤ ਗਰਚੇ ਹੁਨਰ ਲੇਸਤ, ਖੂਬੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚਰੀ ਬਾਤ ਮਗਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਜੁਜ਼ਮਾ ਪਨਾਹ ਬਿਗਰ ਨੇਸ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੂੰ ਦਿਲੋਂ ਮਨ ਬੈਠਾ ਤੇਰੇ ਸਵਾਬ ਕੋਈ ਟਿਕਾਣਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਹੁਣ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਦਸਕਾਰਾਂ ਕਿ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਮਾਫ। ਇਸ ਤੋਂ ਫਰਮਾਇਆ ਤਸੱਲਮ ਮਿਨ, ਮਹੀਨਾ ਖੈਰ ਦਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਨਾਲ ਇਹ ਆ ਵੀ ਜੋ ਹੋ ਸਕੇ ਕਬੂਲ ਕਰੀ, ਵਸੱਲਮ ਨਾਫੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਔਰ ਤਕਲੀਫਾਂ ਤੋਂ ਬਚਾ ਕੇ ਤੰਦਰੁਸਤ ਰਹਾਂਗੇ। ਤੇ ਬਾਅਦ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਦੁਆ ਲਾ ਮਰਜ਼ੁਕਨਾ ਸਿਆਮ ਆਓ ਵਕਿਆਮ ਆਓ ਤਿਲਾਵਤ ਅਲ ਕੁਰਾਨ ਪੀਏ, ਅੱਲਾ ਮਸੱਲਮ ਮੌਲਾਨਾ ਵਸੱਲਮ ਮਿਨਾ ਵਸੱਲਮ ਨਾਫੀ।